शरीयत और लॉजिक साथ साथ। मेरे साथ किसी को शरीक मत करो। जो 360 बुत बैतुल्लाह के अंदर रखे हुए हैं, ये क्यों रखे हुए हैं? याद रखिए, अबू तालिब या दीगर मुशरिकीन मक्का वो ये नहीं कहते थे कि ये बुत भी अल्लाह हैं। खूब अच्छी तरह समझ लें, शिर्क किसे कहते हैं? शिर्क किसे नहीं कहते कि दो अल्लाह के आप कायल हों। ऐसा शिर्क इस कायनात में कभी भी नहीं हुआ। हमेशा एक ही खुदा को माना गया है। हमेशा जब भी कुरान में आता है वला इन सअलतहुम मन खलक़स समावाति वल अर्द लयक़ूलुन्न अल्लाह, इनसे जब पूछा जाए कि किसने आसमानों और जमीन को बनाया, तो मुशरिकीन कहते हैं कि किसने बनाया? अल्लाह ने बनाया। आज भी जो मुशरिक है ना, उनसे आप पूछें कि इस कायनात का बनाने वाला कौन है, तो वो क्या कहेंगे? अल्लाह। एक खुदा है, कोई गॉड कहेगा उसको, कोई भगवान कहेगा, कोई अल्लाह कहेगा, लेकिन मानते किसको है? हिंदू भी किसको मानता है? कि बनाने वाला कौन है? एक। तो ये जो शिर्क हुआ है ना, शिर्क ये किस नौयत का हुआ है, इसको समझें। शिर्क ये हुआ है कि अल्लाह ने सब कुछ बनाया, सारे इख्तियारात किसके पास हैं? अल्लाह के पास हैं, लेकिन अल्लाह ने अपनी अता से फलां को भी फलां इख्तियार, बोलो भाई, दे दिया है। सारे नहीं, कुछ इख्तियार अल्लाह ने इसको दे दिए हैं, कुछ उसको दे दिए हैं। नहीं आ रही बात? ये वाला जो बुत है, इस बुत को भी नहीं दिए। ये जो बुजुर्ग को अल्लाह ताला ने मसलन औलाद देने का इख्तियार दिया हुआ था, समझ रहे हो? लिहाजा उन बुजुर्ग के मरने के बाद उनके नाम की सूरत बना के जब उनके सामने हम झुकेंगे, तो अल्लाह की अता से ये बुजुर्ग भी हमको, बोलो भाई, औलाद दे देंगे। ऐन यही शिर्क आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जात के साथ हो रहा है। यही शिर्क ऐन हजरत अली रजी अल्लाह ताला अन्हु को मुश्किल कुशा कहने वाले कर रहे हैं। कहते हैं हजरत अली खुद से आपकी मुश्किलात आसान नहीं करते, अल्लाह की अता से आपकी मुश्किलात, बोलते क्यों नहीं? ये जो नूह अलैहिस्सलाम के दौर में 5 बड़े बड़े बुत थे, वद, सुवा, यगूस, याऊक, नसर, ये असल में 5 बड़े बड़े बुजुर्गाने दीन थे, अल्लाह वाले लोग थे। जब इनकी मौत वाक़ई हुई है तो लोगों ने कहा ये बड़े अल्लाह वाले बुजुर्ग हैं, इनके नाम की मूर्ति बनाकर हम इनसे दुआ मांगेंगे इनसे, देगा कौन? अल्लाह। नहीं आ रही बात? और बाज ये कहते थे मांगेंगे इनसे, देंगे ये मगर अल्लाह की अता से, क्योंकि अल्लाह ने इनको इख्तियारात दिए हुए हैं। इन दोनों किस्मों को शरीयत ने क्या करार दिया? शिर्क। कि अल्लाह ने किसी को किसी किस्म का इख्तियार, सारे इख्तियारात अल्लाह ने किसके पास रखे हैं? अपने पास, किसी को नहीं दी अल्लाह ने। ये वाला शिर्क है जिसकी नफी के लिए कुरान नाजिल हुआ है। आज जब किसी से बात की जाए ना मुशरिक से, तुम रसूल से क्यों मांगते हो, फलां से क्यों मांगते हो, कहते हैं हमें पता है कि ये खुद से नहीं दे सकते, लेकिन अल्लाह ने इनको इख्तियार दिए हैं। अल्लाह ने अपने हबीब को जब इख्तियारात दे दिए, तो हम अगर अल्लाह के हबीब से मांग लें तो तुम्हें क्यों तकलीफ हो रही है भाई? क्या हो गया भाई? तो भाई यही तो वो शिर्क था जो कौन किया करता था? मुशरिकीन मक्का करते थे। वो अल्लाह के रसूल से नहीं मांगते थे, वो बुतों से मांगते थे। तो अल्लाह ने ये नहीं कहा कि हम बुत के पास, अल्लाह ने कहा मेरे सिवा किसी के पास इख्तियारात नहीं है। अब यहां लोग सवाल पूछते हैं कि वाह भाई वाह, पुलिस के पास तो इख्तियारात हैं आपकी मदद करने के, हैं भाई, डॉक्टर के पास इख्तियारात हैं आपको औलाद देने के, बे औलाद लोग डॉक्टर के पास जाते हैं ना, क्या ख्याल है?
تو کیا اللہ کے نبی کے پاس نہیں ہو سکتے ہیں بھائی؟ یہ موضوع میرا ابھی توحید مقصد نہیں ہے, جلدی سے اس کو سمیٹ کے میں اسٹیشن درمیان میں آتے رہتے ہیں, اصل میں ادھورا چھوڑ دو نا, پھر مجھے پتا ہے فیس بک پہ گالیاں آنا شروع ہو جاتی ہیں, برا بلا ابے اس کو, جب پولیس کے پاس اختیارات ہے تو نبی کے پاس کیوں نہیں ہے, یہ اس طرح کے آ جائیں گے. اصل تو میں آ رہا ہوں اب. تو بعض دفعہ ایسا ہوتا ہے نا کہ کہیں سے جا رہے ہیں تو راستے میں اسٹیشن اتنا اچھا لگا کہ چلو یہیں اتر جاؤ یار, کیا خیال ہے, ایسا بھی ہوتا ہے نا. تو یاد رکھو پولیس جو مدد کرتی ہے وہ اسباب کے تحت کرتی ہے. اسباب کے تحت تو سب کے پاس سب کچھ, ہر قسم کے اختیارات ہیں, اور وہ صرف نبی کے پاس نہیں ہیں اسباب والے. آپ خود مانتے ہیں کہ وہ کس کے پاس ہیں؟ پولیس کے پاس بھی ہیں. تو پھر پولیس سے معاذ اللہ, پھر پولیس کو, پھر تو پولیس کا مقام بھی بہت اونچا ہو گیا نا. آپ مانتے ہیں کہ پولیس کے پاس جس قسم کے اختیارات ہیں, ہم ان اختیارات کی بحث نہیں کر رہے. ایک ہوتا ہے لاجیکلی کوئی کام کرنا, میں آپ سے پانی مانگتا ہوں تو آپ جائیں گے نلکا کھولیں گے, پوری ایک سائنٹیفک لاجک ہے نا, پانی اوپر سے نیچے آئے گا. اور ایک میں آپ سے پانی مانگتا ہوں, آپ چھو منتر کر کے بولتے ہیں بس جب چاہو آپ بارش برسا سکتے ہو, جب چاہو آپ پانی سامنے لا سکتے ہو. ایسا تو نہیں ہوتا, یہ شرک ہے. ڈاکٹر سے جب آپ اولاد مانگتے ہیں تو اولاد نہیں مانگتے, اولاد کی دوا مانگتے ہیں کہ میرے اندر کوئی خرابی ہے, کوئی میڈیکلی کوئی پرابلم ہے, تو کوئی ایسا دوا بتاؤ کہ وہ میڈیکلی پرابلم کیا ہو جائے, حل ہو جائے. جبکہ اللہ سے مانگتے ہیں تو اللہ کو ہم چھوڑ دیتے ہیں کہ اللہ تو جس طرح بھی دینا چاہے, چاہے وہ میڈیکلی پرابلم صحیح ہو یا نہ ہو. زکریا علیہ السلام نے اللہ سے بڑھاپے میں دعا مانگی تھی, میڈیکلی بڑھاپے میں دعا ممکن, اولاد ممکن نہیں ہے, لیکن کہا تھا مجھے ایسا ہی چاہیے. اللہ نے کہا چلو بوڑھے ہو کے ہی دے دوں گا میں تمہیں. اس قسم کے اختیارات صرف کس کے پاس ہیں؟ اس میں اللہ نے کسی پیغمبر کو, کسی فرشتے کو, کسی مقرب ولی کو بھی اپنے ساتھ شریک, بولو بھائی, نہیں کیا ہے. اور اگر آپ نے یاد رکھو, خوب اچھی طرح سمجھ لیں, اللہ شرک کے معاملے میں بہت حساس ہے, کیونکہ یہ غیرت کا معاملہ ہے. مانگنا صرف کس سے ہے؟ اللہ سے. اگر آپ نے اللہ کے سوا کسی اور سے مانگنا شروع کر دیا اور وہ اسباب سے ہٹ کے مانگنا ہو, تو پھر میرے بھائی بخشش کا امکان ختم. اللہ کا واسطہ دے کے کہتا ہوں کہ مزاروں پہ جانا, بولو بھائی, بند کر دو. کچھ بھی نہیں رکھا مزاروں پہ, کچھ بھی نہیں ہے. میں جب سفر پہ جاتا ہوں نا تو پھر ایک ٹیلی فون کے ذریعے, اور ٹیلی فون سے بھی زیادہ سفر میں لوگوں کا پتہ چلتا ہے. ایک مرتبہ میں پنجاب سے آ رہا تھا بائی ٹرین, تو اسٹیشن پہ ہم بیٹھ گئے ٹرین کے انتظار میں. تو ایک پڑھا لکھا لڑکا میرے ساتھ آ کے بیٹھ گیا, لگ رہا تھا شکل سے لباس سے پڑھا لکھا ہے. گپ شپ شروع ہو گئی. میں نے کہا کدھر کی روانگی؟ کہہ رہے کراچی جا رہا ہوں. میں نے کہا کہاں؟ کہہ رہے وہ عبداللہ شاہ غازی کے مزار پہ. میں نے کہا شکل سے تو پڑھے لکھے لگ رہے ہو یار. تو کہہ رہے کیا ہوا؟ مزار پہ جا کے میں اللہ سے مانگوں گا, عبداللہ شاہ غازی تھوڑی مانگوں گا. تو میں نے کہا اللہ سے مانگنے کے لیے اللہ نے مسجدیں بنائی ہیں, مزار بولتے کیوں نہیں؟ اللہ سے مانگنے کے لیے کیا ہے؟ مسجدیں ہیں, مزار تھوڑی ہیں. بہت سمجھایا, مگر جیسے روحانی علاج والوں کی عقیدت ایک دفعہ جب دل میں بیٹھ جائے نا, دلائل کے انبار لگا دو مگر بات سمجھ میں, یہ اندر کوئی فالٹ ہوتا ہے. استخارے کا ایک دفعہ تصور دماغ میں بیٹھ گیا نا, پھر بھی استخارہ کرے گا جو اپنے طریقے سے. ایک تو سنت استخارہ ہے نا جو میں بولتا رہتا ہوں, ایک غلط استخارہ ہے جس میں کچھ نکلتا ہے. کتنا چیخ چیخ کے تھک گئے کہ بھائی یہ استخارے نہیں ہے اسلام میں.